بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، آج میں آپ کو دیمک اور کھٹمل سے نجات کے وہ طریقے بتاتی ہوں جس سے آپ کے گھر میں دیمک اور کھٹمل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے. اور ناظرین، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ دیمک اور کھٹمل جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر نمی والی جگہوں پر ہوتے ہیں، تو آپ اپنی جگہوں کو خشک کر لیں اور جو میں طریقے بتا رہی ہوں وہ آپ دیکھ سن لیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت، اگر آپ اس کو آزمائیں گے تو آپ کو آپ کے گھر میں کھٹمل اور دیمک کبھی بھی نہیں ہوگی. سب سے پہلے تو آپ یہ کر لیں کہ قالین بچھانے سے پہلے اگر زمین پر تھوڑے سے خشک نیم کے پتے اور تھوڑی سی لونگ پیس کر ڈال دیں تو دیمک یا کھٹمل نہیں آئیں گے کبھی بھی. اور ناظرین، قالین کے نیچے اخبار کی تہ بچھا لیں. برسات کے موسم میں قالین گیلا ہونے سے محفوظ رہتا ہے اور دیمک بھی نہیں لگتی ہے. اور ناظرین، اس کے علاوہ جو میں آپ کو بتانا جا رہی ہوں کہ سب سے پہلے متاثرہ جگہ پر گندک کا دھواں دیں. جہاں آپ کی جگہ جو متاثر ہو چکی ہے کھٹمل اور دیمک کی وجہ سے، تو اس سے بھی کھٹمل اور دیمک کا خاتمہ انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا. اور ناظرین، ایک گرم پانی میں اجوائن پاؤڈر ملائیں اور اس کو جو جگہ آپ کی متاثر ہوئی ہے وہاں چھڑکیں. اس عمل سے دیمک اور کھٹمل کبھی بھی ہوں گے بھی نہیں اور جو ہوں گے وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو ناظرین، یہ گھر کے آسان ٹوٹکے ہیں. آپ اس کو کرتے ہیں تو آپ کے گھر میں دیمک اور کھٹمل نہیں آتے اور نہ ہی ہوں گے کبھی بھی. تو ناظرین، اس سے بچاؤ کے لیے بہت ہی اچھا طریقہ ہے، دیمک اور کھٹمل سے بچاؤ کا یہ بہت ہی اچھا طریقہ ہے. لوگ مہنگی مہنگی ادویات لیتے ہیں اور اپنے گھر میں اس کا چھڑکاؤ کرتے ہیں، لیکن یہ دوائیں جو ہیں وہ آپ کی صحت کے لیے بھی بہت بری ہیں، کیونکہ اس کے سونگھنے سے بھی آپ کو استھما وغیرہ ہو سکتا ہے. ناظرین، یہ کام کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر سے کھٹمل اور دیمک کا خاتمہ ہو جائے گا. امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے صرف اتنا ہی کہوں گی، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں اور میری ویڈیوز کو بھی آپ دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. تھینک یو، اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ.